बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक बहुत बुरी न्यूज़ है कि वफाकी काबीना ने एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट पे एक हमला कर दिया है और अभी थोड़ी देर पहले जस्टिस फाइज़ ईसा ने एक ख़त लिखा था रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को, और उसी ख़त पे शहबाज शरीफ की काबीना ने एक्शन लेकर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को फौरी तौर पे हटा दिया है। और उसके बाद एक इमरजेंसी किस्म की सूरत हाल बन गई है, क्योंकि रजिस्ट्रार को हटाना, जितने भी वकला इस वक्त सोशल मीडिया पे मौजूद है और वो कमेंट्स कर रहे हैं, तो उनके मुताबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को हटाने का इख्तियार सिर्फ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास है। उसके अलावा कोई भी जज रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को नहीं हटा सकती। लेकिन यहाँ पे जस्टिस फाइज़ ईसा ने एक ख़त लिखा और उसी ख़त को बुनियाद बनाकर वफाकी काबीना ने उनको पूरी तौर पे हटा दिया है। इसके अंदर कुछ और भी बड़े इंटरेस्टिंग किस्म की इंफॉर्मेशन अभी सामने आ रही है, जिसका अभी तक कंफर्मेशन तो नहीं हुई, लेकिन ये बताया जाता है कि बेसिकली जो जस्टिस फाइज़ ईसा ने, आप लोगों को याद होगा कि 2-3 दिन पहले उन्होंने सोमोटो केसेस के हवाले से एक फैसला दिया था, और उसी फैसले के अगेंस्ट रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने एक सर्कुलर जारी की थी और उन्होंने उस पर अमल दरामद को रोक दिया था। और साथ ये भी कहा गया था कि जस्टिस फाइज़ ईसा ने इख्तियारात से तजाविज़ करके 2021 में एक 5 रुकनी बेंच ने सोमोटो के हवाले से जो फैसला दिया था उसके वायलेशन कर दी है और उसको एक किस्म की मनसूख करने की कोशिश की है। अभी आप अंदाज़ा लगाए कि 5 रुकनी बेंच का फैसला किस तरह 2 रुकनी बेंच मुअत्तल या मनसूख कर सकता है। फिर उसके बाद फाइज़ ईसा ने रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को एक ख़त लिखा और उनसे ये कहा गया कि आपने उनके फैसले के ख़िलाफ़ ये सर्कुलर क्यों जारी कर दी है, और उसमें उन्होंने कॉपी कर दी है कैबिनेट डिवीजन की सेक्रेटरी वगैरह को, और उसी कॉपी को बेस बनाकर पूरी तौर पे अभी 8:30 बजे वफाकी काबीना का इजलास बुलाया गया और शहबाज शरीफ ने अपने काबीना के ज़रिए ये कदम उठाए। लेकिन इसके अंदर एक और भी इंटरेस्टिंग ख़बर है। इंटरेस्टिंग ख़बर ये है कि वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब के हवाले से ये बताया जाता है मुबैना तौर पे कि उन्होंने फाइज़ ईसा की उसी लेटर को उठाकर अपना जो उनका मखसूस मीडिया ग्रुप है, जिसके अंदर आप लोग देखते हैं जो व्हाट्सएप ग्रुप के नाम से मशहूर जर्नलिस्ट हैं, वहाँ पे उन्होंने शेयर किए और उनके ज़रिए उसको वायरल करने की कोशिश की। अभी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे किस तरीके से ये जो मौजूदा हुकूमत है वो हमले कर रहे हैं। पहले उन्होंने एक किस्म की कानून साजी की और उस कानून साजी के हवाले से काफ़ी सारे सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या एक जो अक़लियती हुकूमत है, अक़लियती इसी वजह से कि इस वक्त जो आप देख ले 13 जमातों की एक हुकूमत है और एक जमात के पास अक्सरियत नहीं कि वो अपना हुकूमत बना सके, क्योंकि वो एक रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में ये हुकूमत कायम हुई थी। वहाँ पे उन्होंने जो अमेंडमेंट्स की थी उसके हवाले से ये कानूनी माहिरीन की ये राय है, और शाह महमूद कुरैशी को भी मैं सुन रहा था कि ये आईनी तरमीम के ज़रिए आप इस किस्म के अमेंडमेंट्स कर सकते हैं और आईनी तरमीम ये हुकूमत नहीं कर सकती। चूँकि वो सदर के पास भेज दिया गया है और अभी सदर ने उस पर दस्तखत नहीं की, बल्कि ये बताया जाता है कि शायद सदर उसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की चीफ जस्टिस के पास भेजे और उनसे उस पर राय तलब करे, क्योंकि क्या ये एक सिंपल मेजॉरिटी से इस किस्म की चीज़ें हो सकती हैं। अभी काबीना ने उनसे ये मुतालबा भी सदर से किया कि आप पूरी तौर पे दस्तखत कर दी। सदर क्यों दस्तखत करेंगे? अगर ये आईनी अमेंडमेंट के ज़रिए सिर्फ ये तरामीम लाई जा सकती है, तो फिर इस हुकूमत ने एक गैर कानूनी कदम पार्लियामान के अंदर उठाया है, क्योंकि वहाँ पे कोई अपोजिशन मौजूद नहीं। जो अपोजिशन मौजूद है वो आप लोग भी जानते हैं, राजा रियाज की शक्ल में। तो ये हुकूमत वहाँ भी एक किस्म के नाकाम नज़र आ रही थी। यहाँ पे अभी जस्टिस फाइज़ ईसा के ज़रिए उन्होंने ये कदम उठाया, और जितने भी कानूनी माहिरीन हैं उनकी ये राय है कि जस्टिस ईसा ने एक गैर कानूनी काम किया है, एक इल्लीगल काम उसने किया है, और उसने चीफ जस्टिस के इख्तियारात इस्तेमाल करने की कोशिश की है। लेकिन सवाल ये है कि जस्टिस फाइज़ ईसा इस वक्त अपने इदारे को कमज़ोर करने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? ये बड़ा बुनियादी सवाल है। आप लोगों ने देख लिया कि जब इसने वहाँ पे सोमोटो के हवाले से 3 दिन पहले जब एक फैसला दिया, 3 रुकनी बेंच था और उसमें जस्टिस फाइज़ ईसा और जस्टिस अमीनुद्दीन ने
یہ فیصلہ دیا اور جسٹس شاہد وحید نے اس کی مخالفت کی، لیکن اس کے فوراً بعد وزیر اعظم نے یہ اعلان کر دیا کہ جسٹس پائز عیسیٰ کے خلاف جو ایک ریفرنس حکومت کی طرف سے وہاں پہ موجود تھا اس کو فوری طور پہ واپس لینے کا اعلان کر دیا۔ چونکہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک بڑا اہم فیصلہ آنے والا ہے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کے حوالے سے، تو اس سے پہلے سپریم کورٹ پہ یہ حملہ کر دیا گیا، کیونکہ آج آپ لوگوں نے سپریم کورٹ کے اندر کارروائی دیکھی کہ وہاں پہ جو حکومتی اور الیکشن کمیشن اور ان کے جو وکلاء یا اٹارنی جنرل تھا وہ بالکل بے بس تھے، ان کے پاس کوئی بات نہیں تھی کہ وہ سپریم کورٹ کے ججز صاحبان کو کنونس کر دیتے کہ انہوں نے کس بنیاد پہ یہ ساری چیزیں کی ہیں۔ ابھی ان کو یہ خوف ہے کہ کل جب یہ فیصلہ آئیں گے، آئین کے مطابق اگر فیصلہ آئے گی اور ان دونوں صوبوں کے اندر فوری طور پہ الیکشن کا حکم دیا جائے گا، تو وہاں پہ پی ڈی ایم کو یہ خوف ہے کہ الیکشن میں جانے سے ان کو بدترین شکست ہوگی۔ تو ابھی آپ اندازہ لگائے کہ یہاں پہ جسٹس پائز عیسیٰ صاحب کو بظاہر اپیرنٹلی اس کو استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کے بعد بندیال صاحب جب ستمبر میں ریٹائرڈ ہو جائیں گے تو پائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بن جائیں گے۔ جو کچھ آج پائز عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں یہ خود اپنے ہاتھوں کے اندر ہتھکڑیاں خود اپنے طرف سے باندھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا کہ مطلب اگر آپ کا عمران خان کے ساتھ اختلاف ہے، ان کے ساتھ ذاتی اناد ہے، ان کو آپ نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو جو آپ کا منصب ہے وہ اس چیز کی آپ کو اجازت نہیں دیتے کہ آپ ایک پولیٹیکل جماعت کے خلاف اپنے ذاتی اختلاف زد انا جو کچھ بھی آپ اس کو کہیں اس کے بیس پہ آپ ان کے خلاف فیصلے کریں۔ میرے خیال میں کسی بھی قاضی کے منصب کا جو بھی بندہ اگر بیٹھا ہو تو وہ اس قسم کی چیز نہیں کر سکتی، کیونکہ ان کے منصب اس قسم کی چیزوں کی اجازت نہیں دیتی۔ یہ 2021 میں جسٹس گلزار صاحب جب اس وقت چیف جسٹس تھے تو انہوں نے پائز عیسیٰ صاحب کو مبینہ طور پہ عمران خان کے کیسز سننے سے روک دیا تھا۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے دل میں شاید آج بھی وہی بغض اور وہ چیز موجود ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ جب پائز عیسیٰ صاحب کے خلاف اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ مبینہ طور پہ انہوں نے جو ایک ریفرنس حکومت کے ذریعے دائر کی تھی، یہ بیسیکلی اسی کا وہ ساری چیزیں لگ رہی ہے۔ آج انہوں نے جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کے خلاف جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس ہے اس کو بلانے کے لیے خط لکھا ہے چیف جسٹس اور باقی ممبران کو۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کا جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب سے کیا اختلاف ہے، کیا ایشو ہیں ان کے ساتھ، حالانکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر پاکستان بار کونسل نے کوئی ریفرنس یا کوئی شکایت دائر کی ہے تو اس وقت پاکستان بار کونسل مسلم لیگ نون کا ہے، اور مسلم لیگ نون کے وکلا سے آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، تو اسی چیز کو آپ بیس بناتے ہیں اور آپ ان چیزوں کو آگے لے کر جاتے ہیں، اس سے جوڈیشری بہت زیادہ کمزور ہوگی۔ پائز عیسیٰ صاحب یا طارق مسعود صاحب یا ان کے باقی جو ججز صاحبان ہیں، یہی آفریدی صاحب ہے یا مندوخیل صاحب ہے یا منصور علی شاہ صاحب ہے، وہ ایک قسم کا ابھی ایک بظاہر ایک گروپ بن چکا ہے، اینٹی پی ٹی آئی، پرو پی ڈی ایم اور اینٹی پی ٹی آئی ایک قسم کا ایک گروپ بظاہر بن چکا ہے، جو چیزیں پچھلے چند دنوں کے دوران قوم کے سامنے آ گئی ہے۔ تو میرے خیال میں ابھی سپریم کورٹ آف پاکستان کو بچانے کے لیے ان جج صاحبان کو پوری طور پہ مستعفی ہونا چاہیے۔ اگر یہ چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بچ جائے، یہ جو ادارہ ہے اس کا وقار بچ جائے، پاکستان کے اندر عدالتی یا آئینی بحران شدت اختیار نہ کرے، اور اگر یہ سارے لوگ واقعی اپنے ادارے کے ساتھ مخلص ہیں تو میرے خیال میں ان کے پاس یہی ایک راستہ ہے کہ یہ پوری طور پہ ریزائن کر دے، کیونکہ اگر یہ آگے بڑھیں گے تو فرض کرے اگر یہاں پہ پی ڈی ایم کی طرف سے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہے تو اس وقت پاکستان کے اندر سب سے بڑا جو ایک عوامی طاقت ہے وہ تحریک انصاف ہے۔ یہاں پہ اگر پی ڈی ایم اس قسم کی چیزیں کریں گے تو پھر تحریک انصاف بھی مجبور ہو کر میدان میں آئیں گے، اور جب میدان میں آئیں گے تو اس وقت 70-80% عوام ان کے پیچھے کھڑے ہیں، تو اگر وہ عوام ان کے پیچھے نکل آئیں گے تو پھر اسی صورت میں میرے خیال میں اس صورتحال کو سنبھالنا بہت زیادہ مشکل ہوگا۔ اسی وجہ سے پائز عیسیٰ صاحب نے یہ جو قدم اٹھایا ہے، اور بقول وکلا کے یہ ایک غیر قانونی قدم اس نے اٹھایا ہے، تو ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اس پہ پھر فوری طور پہ وفاقی کابینہ نے ایکٹ کر کے عمل کر کے وہاں پہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو ہٹا دیا، تو اس پہ ڈیفینیٹلی
چیف جسٹس صاحب کا ریئیکشن بھی آئے گا، ڈیفینیٹلی آئے گا، کیونکہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سربراہ ہے، ان کے اختیارات کو چیلنج کیا گیا ہے، تو وہ اپنے اختیارات میں شاید کسی کو مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے، لیکن بظاہر فائز عیسیٰ صاحب نے سپریم کورٹ کے جو کرائسس ہے اس کو مزید ایک قسم کے گمبھیر بنا دیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔